पाकिस्तान में जलसों और रैलियों का भरपूर सीजन शुरू। अपोजिशन के बाद हुकूमत भी मैदान में आ गई। वजीर आजम नवाज शरीफ का मानसहरा में जलसे से खिताब, कहते हैं धरनों नहीं तरक्की का एजेंडा रखते हैं, राह में हायल होने वालों को अवाम उठाकर बाहर फेंक देंगे। अवामी इज्तिमा में ही पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद करने का ऐलान कर दिया। वजीर आजम की मुखालिफिन पर तनकीद और मंसूबों के ऐलान से हुकूमत पर मौजूदा सियासी दबाव क्या कम होगा? नवाज शरीफ वजारत उज़्मा पर रहने का अखलाकी जवाज खो चुके हैं। गरीब अवाम के पैसे से इश्तिहार दिए जा रहे हैं। इस मामले पर अदालत जाने की तैयारी कर रहे हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का हुकूमती जलसों और इश्तिहारात पर रद्द अमल। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तिलाफात से निमटने में भी मसरूफ। पार्टी ज़राए के मुताबिक इमरान खान नाराज चौधरी सरवर को लंदन जाने से रोकने में कामयाब। और अमरीकी सदारती इंतखाब की दौड़ से कबल रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवारों के दरमियान प्राइमरी इंतखाबात का सिलसिला जारी। हिलरी क्लिंटन और डोनाल्ड ट्रंप अब तक नताइज के मुताबिक मजबूत सदारती उम्मीदवारों की दौड़ में आ गए। रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं डेमोक्रेटिक उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन अगर मर्द होती तो वो 5% वोट भी हासिल ना कर पाती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इन फोकस। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, जल्द से ऐलानात, रैलियां, दावे वादे चाहे हुकूमत के हों या अपोजिशन के, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि मुल्क में इनका एक भरपूर सीजन शुरू हो चुका है। अपोजिशन पनामा लीक्स मामले के बाद आपको आपस में मिलती, मुशावरत करती, अवामी राब्ता मुहिम चलाती दिखाई दे रही थी, तो अब दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म बनफ़्स नफ़ीस आपको अवामी राब्ता मुहिम चलाते और उसमें मशगूल व मसरूफ़ दिखाई देंगे। इसी सिलसिले में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज मानसहरा में मौजूद थे। कहने को वहाँ वो इस इलाका स्पेसिफिक कुछ मनसूबों के ऐलान और इफ्तिताह के लिए गए थे। उन्होंने अपने खिताब का आगाज़ भी ये कहकर किया कि मैं जल्द से जल्द जुलूसों की मुहिम पर नहीं निकला, हम तरक्की और आवाम की खुशहाली का एजेंडा रखते हैं। लेकिन क्या कीजिए, उन्होंने जलसे में जो गुफ्तगू की वो वही गुफ्तगू थी जो इंतखाबी जलसों में या सियासी जलसों में की जाती है। उन्होंने मनसूबों का ऐलान ज़रूर किया, लेकिन उन्होंने यही मौका मुनासिब जाना पेट्रोल की कीमतों में इजाफा न करने का ऐलान करने के लिए। उन्होंने यही मौका मुनासिब जाना बिजली के बहरान के 2018 तक खात्मे के ऐलान के लिए। उन्होंने यही मौका मुनासिब जाना ये कहने के लिए कि ये नया पाकिस्तान कहाँ बन रहा है, कौन बन रहा है, जो लोग तरक्की की राह में हायल होंगे उनको अवाम उठाकर बाहर फेंक देंगे। बुनियादी सवाल नाज़रीन इस वक्त ये है कि नई अवामी राब्ता मुहिम हिकमत अमली हुकूमत की क्या पनामा लीक्स मामले पर जो एक सियासी दबाव हुकूमत पर आया है उसको कम करने का सबब बनेगी या नहीं? और उससे बढ़कर सवाल ये है कि इस अवामी राब्ता मुहिम की अखलाकी और कानूनी हुदूद क्या होंगी? और ऐसा तो नहीं कि अपोजिशन का इस अवामी राब्ता मुहिम के बाद दबाव मजीद बढ़ जाए हुकूमत पर। मरीम औरंगजेब साहिबा से इनका ताल्लुक है, मेंबर कौमी असम्बली, हमें इस वक्त ज्वाइन कर रही हैं। मरीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब ये तो तय है ना कि ये अवामी राब्ता मुहिम चला रहे हैं वज़ीर आज़म, इसमें तो शक नहीं रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 3-4 दिनों से बात चल भी रही है और किसी मीडिया चैनल पे ये भी आया था कि कैबिनेट कमेटी के अंदर ये डिसीजन हुआ कि प्राइम मिनिस्टर अवामी मुहिम शुरू करेंगे। तो मैं आपके प्रोग्राम के उससे ज़रिए ये बताना चाहती हूँ, ये किसी किस्म की अवामी कैंपेन नहीं है। अवामी राब्ता प्राइम मिनिस्टर एक अवामी वज़ीर आज़म हैं और अगर आप प्राइम मिनिस्टर के तमाम 2013 से लेकर आज तक के जलसे की वीडियोस को प्ले करें तो प्राइम मिनिस्टर के इसी तरह के ऐलानात हैं, उनके विजन की रीइटरेशन है। और इसी तरह उन्होंने 3 जलसों के अंदर, जिस वक्त पेट्रोल की समरी आई तो 3 जो उनके प्रोजेक्ट की इनॉग्रेशंस थी, 2 मोटरवे थे और एक उसके अंदर गैस का था, उसके अंदर इसी तरह के ऐलानात थे। और प्राइम मिनिस्टर का आवाम से जब खिताब है, और आपने देखा होगा कि जो मजमा जिस हिसाब से वहाँ था वो भी कोई बड़ी बात नहीं है। 2013 से लेकर अब तक इमरान खान साहब के लिए बड़ी बात हो सकती है क्योंकि उनको थोड़ी छोटी छोटी जलसियों की और उनकी आदत है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब भी बाहर गए हैं, आप प्लीज़ ज़रूर अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में वो ज़रूर क्लिप्स चलाएं जो 2013 से लेकर आज तक उन्होंने इनॉग्रेशंस किए हैं, वो ऐसे ही होते हैं। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर 3rd टाइम उस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, एक अवामी प्राइम मिनिस्टर है, एक इलेक्टेड लार्जेस्ट लीडिंग गवर्नमेंट पार्टी के वो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है फॉर PMLN और किसी किस्म के सियासी ना प्रेशर में है, क्योंकि सियासी प्रेशर का कोई जवाब पैदा होता ही नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ने अपने बच्चों को एहतसाब के लिए पेश कर दिया है कि अगर
کوئی رانگ ڈوئنگ یا ایمبیگوٹی کسی کے بھی آئیوٹا اس میں ڈاؤٹ ہے یا دماغ میں ہے تو وہ احتساب کے ذریعے ختم ہوگی. اور فرسٹ پوائنٹ ان دا ٹرمز آف ریفرنس بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ اسی کو ایڈریس کرتا ہے ان کے بچوں کو. تو کسی قسم کا نہ دباؤ ہے. اس میں سوال یہ بھی ذہن میں آتا ہے نا کہ جس ماحول میں انہوں نے دوبارہ سے اس کو کنٹینیو کرنے کا فیصلہ کیا پیناما معاملے کے بعد، اور خصوصاً ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی، لیکن اللہ ان کو صحت دے، اب وہ بظاہر توانا محسوس ہو رہے ہیں، عوامی اجتماع سے بھرپور خطاب کر رہے ہیں. سو ایک سوال ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ انرجیز لگائی جا رہی ہیں. آئی تھنک سوال ان لوگوں کے لیے جو ارریلیونٹ ہو چکے ہیں پاکستانی سیاست کے اندر، وہ ہر طرح کے سوال اٹھائیں گے. وہ عمران خان صاحب نمبر 1 ہیں، اور عمران خان صاحب کیوں ہیں؟ نواز شریف صاحب دیکھیں کچھ پارٹیز ہوتی ہیں چھوٹی موٹی جو ریلیونٹ ہو جاتی ہیں، اور نہیں، میں پیپلز پارٹی بالکل ایک جمہوریت پسند پارٹی ہے، اسی لیے پہلے دن سے ان کا موقف یہ رہا ہے کہ ہم پرائم منسٹر سے نہ استعفیٰ مانگیں گے، اور یہ ان کانسٹیٹیوشنل ہے. پرائم منسٹر کا نہ اس میں نام آیا ہوا ہے. کیٹیگورک سٹیٹمنٹس ابھی تک آج تک ان کی یہی آ رہی ہیں. ٹرمز آف ریفرنس کے اوپر اعتراضات ہو سکتے ہیں جس کے اوپر کنسنسس آ سکتا ہے فرام دا گورنمنٹ، فرام دی اپوزیشن، لیکن جو عمران خان صاحب کی پارٹی ہے وہ تو ایک بالکل ڈفرنٹ لیول پہ آپریٹ کرتی ہے. آپ کی بات سے ایک سوال پیدا ہوا، اگر عمران خان صاحب کی پارٹی ہے وہ خود اتنے ارریلیونٹ ہو چکے ہیں، چودھری نثار صاحب کیوں پکار کر عمران خان صاحب کو کہہ رہے تھے وہ بتا دیں کس سے تحقیقات کرنی ہے، آئیں مل بیٹھتے ہیں. دیکھیں چودھری نثار علی خان صاحب نے جب یہ بات کہی تو انہوں نے کہا کسی قسم کا فورم اگر اس کو کلیئر کرنا ہے، اور ابھی بھی آج بھی ہماری پارٹی کا، ہمارے پرائم منسٹر کا، پوری کیبنٹ کا یہ موقف ہے کہ فورینزک کرانا ہے، کہیں سے کرانا ہے. آپ اس کمیشن کو اتنا اوپن اینڈڈ رکھا ہوا ہے جس کے اوپر یہ اپوزیشن سوال یہ نہیں، میں کہہ رہا ہوں اتنی ارریلیونٹ پارٹی ہے شخصیت کے لیے آج بھی وزیر اعظم نام لیے بغیر حوالہ عمران خان صاحب کا، وزیر اعظم قوم سے خطاب کریں حوالہ عمران خان صاحب کا، یہ کیوں؟ کیونکہ ہم فرض سمجھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی پارٹیز جو ہوتی ہیں، امچور پارٹیز جو ابھی ایوالو ہو رہی ہیں، اپنے ڈیولپمنٹ فیز سے گزر رہی ہیں، ان کو نرش کرنا بڑی پارٹیز کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اس کے لیے عوام سے قوم سے خطاب ضروری ہے ٹی وی پر آ کے؟ نہیں، قوم سے خطاب پرائم منسٹر نے اس لیے کیا کیونکہ پرائم منسٹر از اکاؤنٹیبل ٹو قوم. ٹھیک ہے، پرائم منسٹر اس قوم سے ووٹ لے کر آئے ہیں. پرائم منسٹر کا عوام کا ہر سوال کے جواب کے لیے پرائم منسٹر ریڈی ہیں، جو انہوں نے اپنے پہلے خطاب میں بھی کہا. پھر اپوزیشن کا رد عمل اس میں آیا کہ جی نہیں، انکوائری کمیشن، ہم تو یہ تو ایف آئی اے کے ایکس آفیسر کے انڈر کمیشن تیار تھے عمران خان صاحب، ہم نے تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سرونگ کے اندر کمیشن بنا دیا. سو واٹ از دا پرابلم ناؤ؟ اگر کوئی ویلیو ایڈیشن ہے جس کو ٹرمز آف ریفرنس کے اندر ایڈ کرنا ہے، دیں. کدھر ہے وہ ان کی وہ اگر ابھی 2 مئی کو آ گیا ان کا وہ ویلیو ایڈیشن والا ٹی او آر تو اس کو شامل بالکل. اگر ہم نے کل 3 زاہد حامد صاحب کی سٹیٹمنٹ کیا تھی کہ کوئی یہ بھی تھی کہ حتمی ہے ٹی او آر اس میں، کوئی اگر ویلیو ایڈیشن ان کے علاوہ اگر کوئی ویلیو ایڈیشن ٹرمز آف ریفرنس ہے بالکل ایڈ کیا جائے. نیا ایسا رو جاری ہوگا بالکل نہیں، ایسا 1959 کے اس کے اندر یہ بنا ہے جوڈیشل کمیشن، انکوائری کمیشن ہے. اس کے اندر آپ نے ٹرمز آف ریفرنس جو اسکوپ کو بڑھانا ہے، اسکوپ کو کم کرنا ہے، وہ آپ دیں. اپنے جو بھی آپ کا پرپوزل ہے دیں تو صحیح. وہ ٹاک شوز کے اندر، پریس کانفرنسز کے اندر بیٹھ کے تو آپ نے ٹرمز آف ریفرنس میں ویلیو ایڈیشن نہیں کرنی نا. ویلیو ایڈیشن تو آپ نے فورم پہ کرنی ہے. جو ٹرمز آف ریفرنس بن چکے ہیں، جو یہ پڑے ہوئے ہیں، اس کے اندر ویلیو ایڈیشنز دیں. کہاں ڈالنی ہے، کیا چیز ڈالنی ہے، اس کے لیے تو پھر آرڈیننس لانا پڑے گا. اگر وہ پاسبلٹی ہوگی، اگر وہ پاسبلٹی ہوگی تو کر لی جائے گی نا. لیکن 2013 کے لیے دیکھیں آپ پرپوزل تو دیں. ویئر از دا پرپوزل؟ The question is آپ چیف جسٹس کے جواب کے بھی منتظر ہیں اور اپوزیشن کے 2 مئی کے اجلاس کے بھی منتظر ہیں. اجلاس کے، ان کے پرپوزل کے، کوئی پرپوزل دے، کوئی بات کرے ٹرمز آف ریفرنس میں کیا پرابلم ہے. بات وہ تو کرتے نہیں ہیں. پریس کانفرنس میں آ کے صبح سے شام تک تقریریں کرتے ہیں ایسی جن کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. چلیں بیفور وی گو ٹو بریک واپس آئیے ذرا، جس کو آپ کہہ رہی ہیں عوامی رابطہ مہم نہیں ہے. یہ کہنا کہ جی یہ 8 ارب روپے خزانے کو پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ نہ کرنے سے نقصان ہوگا، لیکن یہ پرواری، یہ ساری باتیں بتا رہی ہیں کہ عوامی حمایت کسی طرح حاصل کرنے کی کوشش کی جائے. پرائم منسٹر کو عوامی حمایت جو چاہیے، جو ہے، اور جو ان کو مزید چاہیے. پریسائزلی مائی پوائنٹ. یہ اگر پیٹرول کی قیمت بڑھنی ہے نہیں بڑھنی، اس کا فیصلہ کیا خزانے کے حالات دیکھ کر کیا جاتا ہے؟ عوام کی سہولت، پریشانی دیکھ کس بنیاد پر؟ عوام کی سہولت دیکھ کے کیا جاتا ہے. تو اس وقت تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مہنگائی کم اور آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ میں یہ پوائنٹ کیوں کہہ رہی ہوں کہ عوام کی سہولت دیکھ کے کیا. آئی ول بیک مائی کامنٹ ہیئر کہ پرائم منسٹر اس ریجن میں پیٹرول سب سے کم ہے اس وقت. باقی ملکوں میں عوامی خزانہ ضرور دیکھا جا رہا ہوگا، لیکن پرائم منسٹر اس عوام کے پرائم منسٹر، انہوں نے بار بار عوام کو یہ کہا کہ میں نے مہنگائی کی کمر توڑنی ہے، اور انہوں نے توڑی ہے. لوئسٹ انفلیشن ریٹ ہے اس وقت ہماری کنٹری میں کنزیومر گڈس، کنزیومر باسکٹ کا. آپ لوگ چیک کرا لیں سروس، اور ویب سائٹس پہ بھی اویلیبلٹی ہے. تو آئی تھنک بالکل عوام کی سہولت کو دیکھنا جو ہے وہ پرائم منسٹر کی اس وقت پرائیورٹی. مجھے کوئک بریک لینے دیجیے ناظرین. ہم نے وہ جن اخلاقی یا قانونی حدود کا ذکر کیا تھا، اس طرح کے منصوبوں کے افتتاح یا
اس عوامی رابطہ مہم کے موقع پر جس سے مریم صاحبہ اتفاق نہیں کر رہی ہیں، کچھ ان کا ذکر کرتے ہیں اس مختصر بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. مسلم لیگ نون کی ممبر قومی اسمبلی مریم اورنگزیب صاحبہ ہمارے ساتھ موجود. مریم صاحبہ، وزیر اگر خطاب میں کہیں نیا پاکستان کہاں ہے، کون بنا رہا ہے، کے پی میں ہماری حکومت نہیں ہے پھر بھی منصوبے ہم بنا رہے ہیں، سو یہ کلیئرلی اس پوائنٹ کی انڈورسمنٹ ہے کہ یہ صرف منصوبوں کا افتتاح نہیں ہے، یہ ایک اسینشلی ایک انتخابی جلسے کا ماحول بتا رہا ہے، ایک سیاسی بیانات ہیں. وائی؟ میں دوبارہ ری ایٹریٹ کروں گی. آپ یہ تو جنہوں نے جلسہ کیا آفٹر آپ کہتے ہیں اس کو ریلیٹ کریں ود پریشر آف پولیٹیکل پریشر. آپ 6 مہینے پہلے کے انوگریشن پہ چلے جائیں، پرائم منسٹر کی لائنز نکال لیں. پرائم منسٹر عوامی لوگوں سے خطاب کریں گے تو وہاں کیا ادھر کوئی کیمسٹری کا لیکچر دینا شروع کر دیں؟ مطلب کیا کریں؟ چلیے اگر 6 مہینے پہلے بھی ایسا کر رہے تھے، یہ اخلاقی طور پر ٹھیک ہے؟ عوام کا پیسہ ہے، عوام تو عوام پہ خرچ ہو رہا ہے نا. مخالفین کو ہٹ کیا، بات سنیں، عوام پہ خرچ ہو رہا ہے اور بسم اللہ. ہاں جی، آپ لیکن ہٹ کر رہے ہیں مخالفین کو. یہ مناسب، یہ پوچھنا کہ نیا پاکستان کدھر ہے، کون سے مخالفین کا نام لیا انہوں نے؟ سو اس مطلب ہے نا کوئی سیاسی پرائم منسٹر ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں، وہ اپنی قوم سے خطاب کر رہے ہیں، اس میں نہ انہوں نے کوئی غیر پارلیمانی کوئی ایسی سوسائٹی کے اوپر ایکسٹرنالٹی والی لینگویج یوز کی ہو، کوئی ایسا لفظ یوز کیا ہو کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے، کسی پولیٹیکل لیڈر کے لیے، تو آپ اس کو بالکل. کس کا نعرہ ہے نیا پاکستان؟ تو کدھر ہے نیا پاکستان کا سوال پوچھنا کیا غلطی ہے؟ آپ ابھی کہہ رہی ہیں ارریلیونٹ ہے، کسی کو ہٹ بھی نہیں کر رہی، کس کا نعرہ ہے؟ میں نے یہ کہا کہ کسی قسم کی ایسی فاؤل لینگویج پرائم منسٹر نعوذ باللہ نہ یوز کرتے ہیں نہ وہ کریں گے. اگر کچھ ہوا ہے جس سے ان کی کسی کی بھی دل شکنی ہے کسی ورڈ سے، تو آپ اس کو بتائیں نا، کویسچن ریز کریں. پرائم منسٹر عوام سے خطاب کریں، جو مرضی کہیں. عوامی لیڈر ہیں پرائم منسٹر عوام سے خطاب کر رہے ہیں. احتساب کے حوالے سے کوئی اخلاقی روایات نہیں ہے، یہ عوامی منصوبوں کے افتتاح کے موقع پر کوئی اخلاقی پابندیاں عائد نہیں ہوتی. کوئی اخلاقی چیز کی کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ اس پہ کوئی کویسچن اٹھایا جائے. نہ یہ اخلاق کے خلاف ہے، یہ کسی اخلاقیات کی کتاب کے خلاف ہے ہی نہیں. یا کسی ایتھکس آپ لے آئیں جس میں لکھا ہوگا جی پرائم منسٹر نے جب کسی ایس او پی یہ ہے کہ جب کسی کا انوگریشن کرنی ہے، یہ ان کے ورڈز ہیں جو انہوں نے نہیں یوز کرنے، یہ پولیٹیکل لائنز نہیں یوز کرنی. اٹ از ناٹ نو ویئر. ڈیموکریسی میں یو ہیو ٹو ریئلی انڈرسٹینڈ کہ پرائم منسٹر از این الیکٹڈ پرائم منسٹر ود دا لارجسٹ پارٹی ان دا گورنمنٹ. سو وہ عوام کے پیسوں سے منصوبے لگائیں، لیکن بات ادھر کھڑے ہو کے سیاسی عوام کے پیسوں کے عوام کے عوامی پرائم منسٹر عوام سے بات کر رہے ہیں، اس کے اندر اگر کوئی ایسی اخلاقیات سے، اور پرائم منسٹر میاں نواز شریف نے کبھی ایسا نہ لفظ استعمال کیا نہ کوئی ایسے لائن جملہ استعمال کیا جس سے اگلے بندے کی دل شکنی ہو، ذرا ایز اپوز ٹو ادرز آپ ضرور اس کا کمپیریزن کریں. اور یہی اسی کلیے کا اطلاق ان اشتہارات پہ بھی ہوگا جو آج تمام اخبارات کی زینت ہیں، جس میں آپ کہہ رہے ہیں جھوٹ تو بے نقاب ہوتا ہی ہے. تو جھوٹ بے نقاب نہ ہو. حکومت اگر میڈیا ون سائیڈڈ ہو کر اس جھوٹ کو بار بار ری ایٹریٹ کرے گا، اس کی پرسیپشن بنائے گا، تو یہ اسٹیٹ کا فرض بنتا ہے کہ وہ ایسے تمام چیزیں جس کے اوپر اسٹیٹ پہ جھوٹی انگلیاں اٹھ رہی ہیں اس کو آنسر کرے. فرسٹ فیملی کی پروٹیکشن کے لیے لوگوں کے پیسے سے اخبار میں اشتہار کوئی غلط. مجھے یہ بتائیں کہ اس پورے میں فرسٹ فیملی کا نام ہے اشتہار میں؟ ذرا منگا دیں. اس ساری جو بحث کا محور کون ہے؟ نہیں، میں اشتہار کی بات کر رہی ہوں. آپ نے اشتہار کا آرگیومنٹ کیا، یہ کس کے دفاع میں ہے؟ آپ نہیں، آپ لے آئیں. یہ پرائم منسٹر الیکٹڈ کے دفاع کے اندر اشتہار ہے. کس کے پیسوں سے ہے؟ پرائم منسٹر کین فار پبلک اویئرنیس انڈر سیکشن آف دی یہ جو ہمارا انفارمیشن منسٹری کین یوز اینڈ کین کلیئر دی پرسیپشن آف دا جنرل پبلک. Nobody stops it. اگر اس میں ان کے بچوں کے نام ہو اشتہار میں، اگر ان کے دفاع کا لکھا ہو، then it is a problem. Otherwise it is not. اگر حکومت میں ہیں تو آپ مخالفین، عمران خان مخالف اشتہار چھاپیں عوامی پیسے سے، اپنی کلیریفیکیشن کے لیے چھاپیں. اپنی نہیں دیکھیں، عمران خان صاحب اللہ نہ کرے کبھی اس ملک کے وزیر اعظم بن جائیں، لیکن قوم اگر ان کو ووٹ دے تو ضرور بنے. لیکن عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں ہیں. نہیں، میں تو اپنے وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں. اپنے وزیر اعظم ہر وہ اقدام کر سکتے ہیں جو قوم کو جھوٹ کو ہٹانے دکھانے کے لیے، پرسیپشن کو کلیئر کرنے کے لیے. مجھے بتا دیں، وزیر اعظم کا نام تو نہیں پیناما میں؟ بالکل بھی نہیں. پھر یہ وضاحت کیوں؟ کس چیز کی وضاحت؟ اسی لیے وضاحت ہے کہ یہ نام نہیں تھا اور جھوٹ بولا گیا، تو اسی کو کلیئر کرنے کے لیے. اس کے لیے تو خطاب بھی ہوا. سر اگر یہ اتنا آسان آپ لوگ مان لیتے نا تو 25 دن تو 1,500 ٹاک شو اس پہ نہ ہوتا. اس کے لیے خطاب بھی ہوا تھا، اس کے لیے آپ نے ایک انکوائری کمیشن بنا رکھا ہے. نہیں، خطاب کے بعد مان لی بات. تو اس کا مطلب ہے وزیر اعظم کی اثر نہیں ہو رہا نا، اپوزیشن جو کہہ رہی ہے کنوے نہیں ہو رہا. دیکھیں، میں اگین آئی ری ایٹریٹ، پرائم منسٹر اگر کسی بھی قسم کا اسٹیٹ یا کسی عوام یا نیشن کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا ہے،
اس کو کلیریفائی کرنے کا حق رکھتے ہیں اور انہوں نے وہی حق استعمال کیا. چل ایک دن میں آپ کہتے ہیں ہم نے کمیشن بنا دیا, کام پورا کر دیا, تو یعنی وزیر اعظم کمیشن جلسے تو میں بھی بنایا یہ ان بات لوگوں کریں کے گے, لیے جنہوں نے اشتہار آگے بھی جواب آئیں دینے گے, ہیں, خطاب بھی کریں گے, لیکن بہرحال جو آپ اشتہار میں جو کچھ لکھا ہے اس پر بھی کلیریفیکیشن موجود ہے کہ جی یہ ٹوسٹ دیا جا رہا ہے. اچھا کس کے اشتہار پہ؟ یہ جو آج اشتہار چھپا ہے اس کے اوپر ICIG کی طرف سے یہ وضاحت ہے کہ جی ہماری جو ہم نے کلیریفیکیشن دی ہے اس کو ٹوسٹ کر دیا گیا. اچھا اب میں آپ دکھائیں کون سی ہے جی یہ میرے پاس تو ان کی ویب سائٹ کا پرنٹ آؤٹ. جی جی یہ آپ لوگوں نے تو اشتہار میں بھی دے دیا نا. نہیں یہ ان کی ویب سائٹ کا میں لائی ہوں, ان کی ویب سائٹ. اور اس کا ایک حصہ آپ نے اخبار میں بھی دے آپ دیا. ابھی چلے جائیں. اور یہ جو ان کا باقاعدہ نہیں پتا اس پیپر کا جی. I don't know where this paper is coming from. This is from their website. It says the byline of the website. So you should refer to the official website where there is a disclaimer by the organization. So everybody should go to the website. It is very easy on a click of a button. سب اسمارٹ فونس کے اوپر ویب سائٹ میں جائیں, ڈسکلیمر کو پڑھیں, آپ کو جواب مل جائے گا. یہ اس طرح کے تو پیپر گوگل سرچ میں بہت ہوتے ہیں. بہت شکریہ مریم اورنگزیب صاحب آپ کا. حکومت کا ماننا یہ ہے کہ سب اچھا ہے, پیناما لیکس معاملے پر کوئی دباؤ بھی نہیں ہے. اگر حکومت کی اس بات سے اتفاق کر بھی لیا جائے تب بھی ہمیں حالات کا بڑی باریک بینی سے جائزہ لینا ہوگا. آپ نہ بھی لیں تو صورتحال بہت واضح ہو جائے گی. ایک مختصر بریک لیں گے. تحریک انصاف نے بہرحال وزیر اعظم کے خطاب پر, ان اشتہارات پر رد عمل دیا ہے, کچھ بات ہوگی اس کی. ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین. جہاں آج آپ کو ایک جانب وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف صاحب مانسہرہ میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے نظر آئے, وہیں دوسری جانب تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے بھی آج لاہور میں اولاً میڈیا سے گفتگو کی, اس کے بعد انہوں نے پارٹی ورکر سے بھی خطاب کیا. اس موقع پر انہوں نے حکومت کی جانب سے جو اخبارات میں اشتہار دیے جا رہے ہیں ان پر تنقید کی. انہوں نے کہا کہ عوام کے پیسے سے جھوٹے اشتہار لگائے جا رہے ہیں اور اس کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کا ان کا ارادہ ہے. دوسری جانب انہوں نے مسلم لیگ نون کے جلسے بلکہ وزیر اعظم کے جلسے کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور انہوں نے کہا کہ یہ عوام کے پیسے کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو انہوں نے آج ایک اہم بات کی جو کہ بنیادی طور پر پارٹی کے اندرونی اختلافات کی ایک طرح سے تصدیق ہے, انہوں نے کہا کہ پیناما لیکس معاملے نے چودھری سرور صاحب یا شاہ محمود قریشی صاحب ان کو ایک کر دیا ہے, ان کے اختلافات اب ختم ہو گئے ہیں. سو اہم سوال کہ اس اہم سیاسی موڑ پر تحریک انصاف کو اس اندرونی محاذ پر بھی چیلنج درپیش ہے, اس پر ہم بات کریں گے. تحریک انصاف کے سینئر نعیم الحق صاحب ہمیں جوائن کریں. نعیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے, آج وزیر اعظم مانسہرہ میں موجود تھے اور وہ اعلان کر رہے تھے کچھ منصوبوں کا, پیٹرول کی قیمت کم کرنے کا, لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا, اور وہ کہہ رہے تھے کہ جو راہ میں حائل ہوں گے ترقی کی ان کو عوام اٹھا کر باہر پھینک دیں گے. سو کیسے آپ اس پہ رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ حقائق سے منہ چھپانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. حکومت کی کوشش یہ ہے کہ عوام کی اور قوم کی توجہ جو ہے وہ پاناما لیک سے ہٹ جائے تاکہ پاناما لیکس میں جو الزامات ان پر لگائے گئے ہیں اس کا جواب ان کو نہ دینا پڑے یا اس کو اس طریقے سے ٹال دیا جائے کہ یہ شکوک و شبہات جو ہیں یہ قوم کی اولین فوقیت نہ رہیں. اس حوالے سے وہ بڑے منصوبوں کا اعلان کر رہے ہیں. مجھے یاد آ رہا ہے کہ سن 77 میں جب الیکشن کی ریگنگ ہوئی تھی تو PNA موومنٹ اتنا زور پکڑ گئی تھی تو بھٹو صاحب نے بڑے کنسیشن دیے تھے, ہر قسم کے کنسیشن دیے تھے, مگر ہوا یہ کہ وہ تعطل برقرار رہا, مسئلہ حل نہیں ہوا. آج بھی وہی حالت ہے کہ تعطل برقرار ہے, مسئلہ حل نہیں ہو رہا, اور جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے جو حالات ہیں وہاں پہ وہ پرسکون نہیں ہو سکتے. نواز شریف صاحب پوری کوشش کر لیں مگر میں سمجھتا ہوں آدھے گھنٹے میں وہ ان 4-5 سوالات کے جواب دے سکتے ہیں, جس کے لیے کمیشن بن رہا ہے, جس کے لیے فورینزک آڈیٹر کا انتظام کیا جائے گا, جس کے لیے چیف جسٹس صاحب اپنی خدمات پیش کریں گے وغیرہ وغیرہ. تو یہ حکومت کی نااہلی ہے. وہ ابھی تک روزانہ پچھلے 3.5 سال سے 6.5 ارب روپے روزانہ قرضہ لے رہی ہے اور پوری پاکستانی قوم اب ہر شخص 100 لاکھ روپے کا مقروض ہو نہیں صاحب, آپ فرما رہے ہیں حکومت توجہ ہٹانا چاہ رہی, بلکہ وہ تو ہر جلسے میں اگر حوالہ دے رہے ہیں آپ کی جماعت کا, اخباروں میں پیناما معاملے کے اشتہارات دے رہے ہیں, آپ کو تو کہنا چاہیے معاملے کو زندہ رکھا ہوا ہے حکومت نے. دیکھیں ہم نے کل میں نے ایک نوٹس بھجوایا ہے وزیر اطلاعات کو جناب پرویز رشید صاحب کو, قانونی نوٹس ہے. انہوں نے جس دن ہمارا اسلام آباد کا جلسہ تھا اس دن عمران خان صاحب کی تقریر ختم ہونے کے فوراً بعد ایک کمرشل چلائی جو حکومت کے پیسے سے منسٹری آف انفارمیشن کی جانب سے چلائی گئی تھی, جس میں عمران خان صاحب کے خلاف مواد پیش کیا گیا یا اس کی کوشش کی گئی. اور اس سے اس طرح ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ
वजीर आजम के जो मीडिया सेल है जो उनकी साहबजादी चला रही है उसके लिए हुकूमत की जानिब से 20 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। तो ये जो अवाम के टैक्स का पैसा है ये वजीर आजम जो है वो अपनी ज़ाती मामलात की तशहीर के लिए और अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। ये गैर कानूनी है, ये गैर अखलाकी है और अगर इसका हमने अपने लीगल नोटिस में कहा है उनसे तकाजा क्या किया आपने नईम साहब उस लीगल नोटिस में? हमने उनसे कहा है कि जी एक तो ये माफी मांगी जाए बाकायदा पाकिस्तान टेलीविजन पर जिस तरीके से इश्तहार चलाया गया माजरत की जाए। दूसरे हमें बताया जाए राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत कि इस इश्तहार पर जो इमरान खान के खिलाफ चलाया गया इस पर हुकूमत ने कितना पैसा खर्च किया है। वरना ये और हम तीसरी बात हमने कही कि उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान के जो क़वानीन होते हैं उस पे हुकूमत की एक दलील है ना उसके पास। वो कहते हैं जी वो मुंतखब वज़ीर आज़म के हवाले से इन पेपर्स में अगर कोई हवाला हो रहा है तो आवाम की आगाही के लिए ये इश्तिहार देना अखबार में बड़ा ज़रूरी है, आवाम को ज़रा पिक्चर क्लियर रहे। नहीं मगर उसका ताल्लुक सरासर वज़ीर आज़म के ज़ाती मामलात से है। वज़ीर आज़म अगर वज़ीर आज़म की हैसियत से कोई इक़दाम और कोई कदम उठाते और उसके खिलाफ हम करते तो फिर शायद ये बात माने खेज होती, मगर क्योंकि ये मामलात उनके ज़ाती मामलात हैं और ये कई साल पुराने हैं और तो कौम हक़ाइक़ जानना चाह रही है तो और पूरी अपोजिशन जो मुतालबा कर रही है सिर्फ एक लीडर को इमरान खान को इसका हदफ बनाना ये बिल्कुल गैर अखलाकी और गैर मुनासिब है। और पाकिस्तान सर उसकी एक वजह ये हो सकती है नईम साहब कि सिर्फ इमरान खान साहब हैं जो वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा मांग रहे हैं। इमरान खान साहब आज भी कह रहे थे वो अखलाकी जवाज़ खो चुके इस ओहदे पर रहने का। सो एक वजह ये हो सकती है कि उनकी भी जो तनकीद है वो सिर्फ तहरीक इंसाफ की तरफ डायरेक्टेड है। नहीं ये तो बिलावल भुट्टो साहब ने भी उनका इस्तीफ़ा मांगा है, तो उन्होंने खुद ट्वीट किया है, जमात इस्लामी ने भी मांगा है। मैं समझता हूँ कि ये अगर ये इन्होंने जवाबात नहीं दिए, इन्होंने कौम इस मामले को हल नहीं किया तो मैं समझता हूँ कि फिर इनकी जो हुकूमत है उसका बचना मुश्किल नजर आ रहा है। तो नईम साहब मुझे क्विकली अगर आप ये बता दें ये अंदरूनी इख्तलाफात जो तरीके इंसाफ के हवाले से आज भी खान साहब ने कहा चौधरी सरवर शाह महमूद के दरमियान दोस्ती हो गई है, सर ये फिर इसका मतलब एक अंदरूनी महाज दरपेश है पीटीआई को इस अहम सियासी मौके पर भी? जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पार्टी के अंदर इंतखाबात की मुनक़िद हो रहे हैं उसको हमने कुछ 2 महीने के लिए मौखर किया है और इन इंतखाबात में दो बड़े ग्रुप सामने आए थे जो अपने इंतखाबात में हिस्सा ले रहे थे। उस हवाले से ये सीनियर लीडर्स में भी इख्तलाफ राय सामने आया जो जैसा कि आज इमरान खान साहब ने बताया वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। और तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जमहूरियत इतनी ज़्यादा है और इतनी बड़ी जमात है कि ये इख्तिलाफ राय मैं समझता हूँ उसकी एक अलामत है कि इस जमात में जमहूरियत है। ये वक्ती तौर पर मसला हल हुआ है, इंट्रा पार्टी इलेक्शन 2 माह के बाद फिर आने का इम्कान है या इसको मुकम्मल तौर पर अब हल कर लिया गया है? नहीं इलेक्शन तो होंगे, कल ही हमने तो ये इख्तिलाफ फिर सर नहीं उठाएंगे उस वक्त या अब सॉर्ट आउट कर लिया गया? नहीं उठाएंगे, अगर उठाते हैं मगर इमरान खान साहब ने बहुत ही खुश असलूबी से उसमें कुछ उन्होंने सख्ती से भी काम लेकर इन तमाम मामलात को कम से कम सीनियर लीडरशिप के लेवल तक इसको खत्म कर दिया। बहुत शुक्रिया नईम उल हक साहब। तहरीक इंसाफ के सीनियर कह रहे थे कि उनकी पार्टी के अंदर से इख्तलाफात की जो खबरें आप सुन रहे हैं बुनियादी तौर पर पार्टी के अंदर राइज जमहूरी रवायात की निशानी है। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे नाज़रीन, जिसके बाद अमेरिका के प्रेसिडेंशियल प्राइमरीज का तज़किरा करेंगे, डोनाल्ड ट्रंप साहब और हिलरी क्लिंटन साहबा के बारे में बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त अमेरिका में प्रेसिडेंशियल प्राइमरीज का सिलसिला जारी है जो कि बुनियादी तौर पर इसी साल 6 नवंबर को होने वाले अमरीकी सदारती इंतखाबात से पहले का मरहला है, जिसमें अमेरिका की सियासी जमातों रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी के नामजद उम्मीदवार हतमी नामजदगी के लिए बुनियादी तौर पर मुकाबला कर रहे हैं, इस दौड़ में शामिल हैं। और इस ज़िम्न में जो ताज़ा तरीन नताइज इस वक्त आए हैं वो अमेरिका की 5 शिमाल मशरक़ी रियासतों से आए हैं, जिसमें 5 रियासतों में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने कामयाबी हासिल की है, जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार और साबिक वज़ीर ख़ारजा अमेरिका की हिलरी क्लिंटन ने 5 में से 4 रियासतों में कामयाबी हासिल की है। सो आप ये कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक पार्टी की जानिब से हिलरी क्लिंटन और रिपब्लिकन पार्टी की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप अब तक मजबूत उम्मीदवार बनकर सामने आ रहे हैं। अब देखना हमें यह भी है ये दोनों शख्सियात जो अपनी फतूहात से हटकर कुछ मुख्तलिफ हवालों से भी खबरों की जद में हैं, डोनाल्ड ट्रंप
मुसलमान और इस्लाम मुखालिफ बयानात और हिलरी क्लिंटन साहिबा कुछ लीक ईमेल के हवाले से इनकी इन फतूहात का सिलसिला जो अमरीकी सदारती इंतखाबात हैं उन पर कैसे रिफ्लेक्ट होगा और अब तक के जो प्रेसिडेंशियल प्राइमरीज हैं उसमें रुझान उभर क्या रहा है, इस पर हम प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे। इसके लिए हम कर रही हैं रॉचेस्टर यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क के पॉलिटिकल साइंस शोबे से वाबस्ता राबिया मलिक साहिबा। राबिया साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये जो बुनियादी सवाल कि ये प्रेसिडेंशियल प्राइमरीज प्रेसिडेंशियल इलेक्शन से कैसे मुख्तलिफ हैं, तरीक़ाकार है क्या, ज़रा ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमें दीजिए। ठीक है। प्राइमरी इलेक्शंस का मतलब अहम मकसद तो यही है कि वोटर्स को मौका दिया जाए कि ना सिर्फ वो सदारती इलेक्शन में वोट करें बल्कि उससे पहले अपनी पार्टी के उम्मीदवार को चुनने में भी हिस्सा ले सकें। तो उसमें ये कि जो दोनों पार्टीज़ हैं डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन, दोनों अपनी अपनी प्राइमरीज जो हैं 50 रियासतों में 50 स्टेट्स में जो हैं फरवरी से जुलाई तक अपने अपने प्राइमरी इलेक्शंस जो हैं वो होल्ड करते हैं, जिसमें उनकी पार्टी से कोई भी उम्मीदवार जो है वो खड़ा हो सकता है। तो अहम मकसद तो उसका यही होता है कि जो वोटर्स के ख्याल में जो सबसे बेहतरीन नुमाइंदगी कर सके उनकी सदारती इंतखाबात में, वो उनको मौका मिले कि वो उनको वोट करें जाकर। सिचुएशन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड इसलिए हो जाती है क्योंकि सदारती इंतखाबात से बरक्स जो है, जो रूल्स हैं प्राइमरीज़ के कि हर स्टेट में से किस तरह विनर्स चुने जाएंगे, वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है इस लिहाज से कि हर स्टेट में मुख्तलिफ असूलों के तहत ये इसका इलेक्शन का जो है फ़ैसला किया जाता है। तो मेन उसमें तरीका ये है कि हर स्टेट में कुछ डेलीगेट्स जो हैं, हर स्टेट से आबादी के हिसाब से जो है डेलीगेट्स जो हैं वो असाइन हो जाते हैं और दोनों पार्टीज़ अपने अपने ख़ुद से डिसाइड करती हैं कि कौन से स्टेट से कितने डेलीगेट्स होंगे। वो डेलीगेट्स जो हैं वो जब वोटर्स वोट करते हैं प्राइमरी इलेक्शन में, उस हिसाब से वो एलोकेट हो जाते हैं मुख्तलिफ नॉमिनीज़ को, कैंडिडेट्स को जो प्राइमरी इलेक्शन के हैं। और फिर जुलाई के महीने में दोनों पार्टीज़ का नेशनल कन्वेंशन अपने अपने तौर पे होता है और उसमें वो डेलीगेट्स जो हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं उस नॉमिनी को जो उनके स्टेट में जिस हिसाब से एलोकेट डेलीगेट्स को ये बुनियादी फ़लसफ़ा आपने हमें बयान किया, लेकिन हमें ये भी ज़रा राबिया समझाएं कि ये जो प्रेसिडेंशियल प्राइमरीज का सिलसिला ये किसी ना किसी सूरत में अमेरिका में तकरीबन एक सदी तो हो चुकी है इसको होते। इस मर्तबा क्या ये कहना ठीक है कि टर्न आउट ज़्यादा है, इस पर होने वाला शोर ज़्यादा है, इसकी वजह क्या है? इसकी इस प्राइमरीज से अगर पिछले प्राइमरी से मुकाबला करें तो डेफिनेटली इस दफ़ा टर्न आउट ज़्यादा है। मतलब कि सबसे ज़्यादा जो टर्न आउट है इस दफ़ा जो है वो 50% से ज़्यादा हुआ एक स्टेट में। इसकी मेरे ख्याल में दो बुनियादी वजूहात हैं कि इस दफ़ा प्राइमरी इलेक्शन में टर्न आउट ज़्यादा क्यों देखने को मिल रहा है। एक तो ये कि इस दफ़ा जो कैंडिडेट्स थे, जैसे कि आपने शुरू में बात की कि डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह की कुछ बातें एक्सट्रीमिस्ट किस्म की बातें शुरू में करते रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप एक ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका कोई पॉलिटिकल एक्सपीरियंस नहीं है। तो उस वजह से शुरू में तो शायद लोग उनको सीरियसली भी नहीं ले रहे थे, लेकिन उनकी बातों की वजह से मीडिया में उनको ज़्यादा अटेंशन मिलनी शुरू हुई। दूसरी तरफ डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ बर्नी सैंडर्स जो हैं वो सेनेटर हैं वर्मॉन्ट से, लेकिन ये कि उनकी भी प्रेसिडेंशियल कैंपेन जो है वो अक्सर लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे इनिशियली, और वो काफ़ी ज़्यादा लेफ़्ट लीनिंग उनको हम कह सकते हैं, मतलब जिस तरह की वो बातें कर रहे हैं कंपेयर टू जो बाकी डेमोक्रेटिक नॉमिनीज़ हैं हिलरी क्लिंटन से अगर कंपेयर करें। तो एक तो मेरा ख्याल है जो दोनों एक्सट्रीम्स रिप्रेजेंट इस दफ़ा हो रही हैं प्राइमरीज़ में, उसकी वजह से लोगों से ज़्यादा दिलचस्पी लेनी शुरू की है। और दूसरी वजह मेरे ख्याल में इसकी ये है कि आम तौर पे चूँकि प्राइमरी इलेक्शन जो हैं वो फरवरी से शुरू होकर जून तक चलते हैं, तो जब तक हम मार्च के मिडिल में या मार्च के आखिर तक पहुंचते हैं तो ये तकरीबन हर दफ़ा ज़ाहिर हो चुका होता है कि दोनों पार्टी से कौन उम्मीदवार जो है वो जीतेगा। इस दफ़ा अब सिचुएशन वाज़ेह हो गई है काफ़ी हद तक, लेकिन ये पिछले 1-2 हफ्तों में हुई है, परसों के 5 स्टेट इलेक्शन के बाद और पिछले हफ्ते न्यूयॉर्क स्टेट की प्राइमरी के बाद। 2 हफ्ते पहले तक ये कहना काफ़ी मुश्किल था कि डेमोक्रेटिक नॉमिनी क्या हिलरी क्लिंटन होंगी या नहीं, और ये कि रिपब्लिकन पार्टी की तरफ काफ़ी हद तक लोगों को इम्कान लग रहा था कि जुलाई तक कोई भी कैंडिडेट जो है वो 1237 डेलीगेट्स नहीं जीत पाएंगे, जिसको फिर ब्रोकर्ड कन्वेंशन कहते हैं। और उसमें यह होता है कि जुलाई के महीने में जब कन्वेंशन होता है तो वहाँ पे पहले राउंड की वोटिंग में तो सब डेलीगेट्स उनको वोट करते हैं जिनसे जो उनकी स्टेट्स में जीते हों, लेकिन अगर कोई भी कैंडिडेट 1237 वोट्स ना जीत पाएँ तो ये डेलीगेट्स अनबाउंड हो जाते हैं, यानी कि वो उसके बाद किसी भी उम्मीदवार को वोट कर सकते हैं। तो वो सिचुएशन ज़ाहिर है काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी हो जाती है। राबिया, हमें
ہمیں یہ بھی بتائیے، جیسے آپ بتا رہی ہیں ابھی نیو یارک میں ہوئے پریزیڈنشل پرائمریز، آپ خود وہاں موجود ہیں، یا یہ 5 اور ریاستوں میں جہاں کے نتائج سامنے آئے ہیں، لوگ کن بنیادوں پر ووٹ دے رہے ہیں؟ کیا پالیسیز اس وقت زیادہ لوگوں کو بھا رہی ہیں؟ تو یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا، کیونکہ یہ کافی لوگ یہاں پہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جن کا کوئی پولیٹیکل ایکسپیرینس نہیں ہے، وہ ایک دم سے زیادہ ان کو اتنا زیادہ سپورٹ کیسے مل رہا ہے. تو اس کی میرے خیال میں جو ہے دو بڑی وجوہات ہیں. ایک یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اپنے آپ کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کینڈیڈیٹ کہہ کر کیمپین کر رہے ہیں، اور بلکہ برنی سینڈرز ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف سے وہ بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کینڈیڈیٹ دیکھے جا رہے ہیں، جس کا مقصد بیسکلی یہ ہے کہ وہ پولیٹیکل ایلیٹ میں سے نہیں ہیں. وہ بڑے جو سپر پیکس ہیں، سپر پولیٹیکل ایکشن کمیٹیز ہیں، ان سے فنڈنگ نہیں لے رہے. وہ اپنی کیمپین فائنانسنگ جو ہیں عام لوگوں سے پیسے ریز کر رہے ہیں. یا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف دیکھ لیں تو ان کی اپنی پرسنل فائنینشیل ورتھ اتنی ہے کہ وہ اپنی کیمپین کو خود فنڈ کر سکتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دونوں اس بات پہ بہت کیمپین کر رہے ہیں کہ ہم جو ہیں ہم اگر ہم جیتیں اور صدر بنیں گے تو ہم وی وونٹ بی کمیٹڈ ٹو دا بگ منی. جیسے کہ وہ ان کے کہنے میں ہلری کلنٹن یا باقی جو کینڈیڈیٹس ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے کینڈیڈیٹس ہیں. تو ایک میرا خیال ہے یہ وجہ ہے کہ عام شہریوں کو یہ بات کافی پسند آئی ہے دونوں طرف، کہ یہ جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کینڈیڈیٹس نہیں ہیں، نئے کینڈیڈیٹس ہیں، فریش کینڈیڈیٹس ہیں. دوسری اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بات کریں تو ان کی زیادہ تر سپورٹرز ہم اگر دیکھتے ہیں تو آن ایوریج جو ہیں وہ کم تعلیم یافتہ ایتھنکلی وائٹ میلز جو ہیں ان کی سب سے زیادہ سپورٹ ان میں ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ تجارت کے خلاف، فری ٹریڈ کے خلاف بہت بات کر رہے ہیں، نیفٹا کے خلاف بہت بات کر رہے ہیں، اور بار بار یہ جو ہے پرومس کر رہے ہیں اپنے سپورٹر سے کہ ہم نوکریاں جو دوسرے ملکوں میں ہم نے ایکسپورٹ کر دی ہیں ہم وہ واپس امریکہ لے کر آئیں گے. ہم امریکی شہریوں کو دوسرے ملکوں کے شہریوں سے یا امیگرینٹ سے جو ہے زیادہ ان کو امپورٹنس دیں گے، جو کہ پچھلے ان کے کہنے میں رابعہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں. صدر نے یہ نہیں. بہت رابعہ ملک روچسٹر یونیورسٹی نیو یارک سے ہمارے ساتھ موجود تھیں، بڑے مفصل انداز میں بتا رہی تھیں پریزیڈنشل پرائمریز کا طریقہ کار اور ان پالیسیز کی نشاندہی کر رہی تھی جن کی بنیاد پر ڈونلڈ ٹرمپ ریپبلکن پارٹی اور ہلری کلنٹن صاحبہ ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے صدارتی انتخاب کی امیدوار ہیں. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.